Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और जैसा कि आप जानते हैं कि वानखेड़े मुंबई में आज मुकाबला है अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान और ऑस्ट्रेलिया ने अपने 7 में से 5 मैचेस में कामयाबी हासिल की है जबकि अफगानिस्तान ने अपने 7 में से 4 मैचेस में कामयाबी हासिल की है और 8 पॉइंट्स हैं एंड दे आर इन विथ अ चांस। लेकिन हिस्टोरिकली जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है वो छोटी टीमों से हारती नहीं है और वर्ल्ड कप में तो उनका रिकॉर्ड ऐसा बहुत ही तगड़ा है। इस पर हम बात करेंगे। ये आपको बताते चलें कि टॉस जीता है अफगानिस्तान ने और बैटिंग का फैसला किया है। कल के मैच में बड़ी बात हुई और वो मैच जो है वो टाइम आउट के एक फैसले की वजह से सारा उस तरफ चला गया था, लेकिन इस मैच में बांग्लादेश ने कामयाबी हासिल की और ये श्रीलंका के खिलाफ इनकी वर्ल्ड कप हिस्ट्री में पहली कामयाबी है। तफसीलात आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। जी हाँ, मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल। बासित अली, अजहर अली, कामरान अकमल, शोएब जट और शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं। तो सबको सबसे पहले वेलकम टू द शो। थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले बासित एक एक करके कर ले सब। बासित भाई, सबसे पहले शुरुआत आपसे करते हैं। कल के मैच को कैसा देखते हैं, क्योंकि बांग्लादेश का वो जो एंजेलो मैथ्यूज की सारी स्टोरी हुई, उसकी वजह से वो मैच में इंटरेस्ट इतना नहीं रहा था, लोगों का सारा इस कंट्रोवर्सी पर चला गया था। इस जीत को कैसा देखते हैं? वो 7 रन पे जो कैच छूटा ना शाकिब को, वो मैटर करता है, वो छूटना नहीं चाहिए था। तो बेस्ट जवाब मिल जाता शाकिब को। और सिर्फ इतना कहूंगा कि मुल्क के जो रोल मॉडल होते ना वो ऐसी हरकतें नहीं करते। अब नए बच्चे क्या सीखेंगे कि टाइम आउट के लिए भी अब चांस लें। हैंडल द बॉल भी आउट होता है, अब तो मुझे लगता है वो भी आउट होने लग जाएगा। वो तो आउट हुआ भी है ना, वो तो हैंडल द बॉल में तो डिसमिसल हुए हैं, लेकिन ये कभी नहीं हुआ। अब नहीं हुआ तो अब ज्यादा हो जाएगा। अब यही है कि रोल मॉडल जो होते हैं ना, चाहे हमारे मुल्क के हों, अपनी हरकतें अच्छी करें। बिल्कुल जुमले तो बोल देते हैं टीवी पे बैठ के, बाद में गोद में बैठ जाते हैं। ठीक है। अजहर, कैसा देखते हैं इस पूरे सिनेरियो को? ये जीत जो है बांग्लादेश के लिए ऑब्वियसली इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि क्वालिफिकेशन अभी भी नजरों में है चैंपियंस ट्रॉफी की। जी बिल्कुल, आई थिंक दोनों टीमें इसके लिए उनके लिए बड़ा 2 पॉइंट ये इम्पोर्टेंट थे। लेकिन बांग्लादेश हासिल मैं एक और पॉइंट पे बहुत देखता हूँ, क्रिकेट बांग्लादेश ने बीच में बहुत अच्छी भी खेली, लेकिन कल अगर देखें तो ड्यू जितनी पड़ी है ना, कल ड्यू बहुत ज्यादा पड़ी है जी। आई थिंक कि ये बहुत अनफेयर था। जो भी टीम सेकंड टाइम बॉलिंग करती, चाहे वो बांग्लादेश करती है श्रीलंका करती, तो आई थिंक कि वहाँ के लोकल जो ग्राउंड्समैन है उनको इन्फॉर्म करना चाहिए था आईसीसी को कि ये बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज हो सकता है, बिकॉज पंजाब चाहे दिल्ली भी पंजाब वाली साइड में लगता है और उस टाइम स्मॉग और ड्यू का जो कम्बिनेशन है वो बहुत लीथल है। तो आई थिंक कि या तो यहाँ से मैच शिफ्ट करना चाहिए था या फिर इसको थोड़ा स्टार्ट जल्दी करना चाहिए था, क्योंकि अगर आप 12 या 13 ओवर के बाद से ही वो टॉवल निकल आए थे और बाकायदा ग्राउंड में लग रहा था कि ड्यू बहुत ज़्यादा है, तो बड़ा मुश्किल था डिफेंड करने के लिए इन दैट अमाउंट ऑफ ड्यू। अदरवाइज अगर इसमें 7 विकेटें गिर गई हैं तो अगर ड्यू 30 ओवर बाद भी पड़ती तो ये मैच श्रीलंका आराम से जीत जाती। लेकिन स्टिल क्रेडिट टू बांग्लादेश के वो जीत गए। लेकिन सारा इवेंट जो है ना, वो सारा मैच जो है वो इस चक्कर में कोई भी आई डोंट थिंक सो कि बांग्लादेश के फैंस भी इस जीत को ज्यादा एंजॉय कर रहे होंगे आफ्टर दिस इवेंट। जी बिल्कुल सही है। कामरान, इस जीत को कैसा देखते हैं? उनकी परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए दोनों टीमों की तो उस पे कैसे देखते हैं? देखिए, अच्छी विक्ट्री है बांग्लादेश के लिए। थोड़ा लेट आए हैं, जैसे हम लोग शुरू में कहते हुए आ रहे थे, ये टीम ऐसी नहीं है कि इतने मैचेस हार जाए, इनको अब बेहतर क्रिकेट खेलनी पड़ेगी। ठीक है, मुझसे कहा जा रहा है इस वक्त एक ब्रेक लेते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। Glad to have you back once again to our special transmission। और नाजरीन, आपको बताएं कि हम बात कर रहे थे कल के मैच के हवाले से और कल के मैच में जो हाईलाइट रही वो टाइम आउट वाला इंसिडेंट था। उस पे एंजेलो मैथ्यूज ने बड़ी सख्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें क्या क्या बातें उन्होंने कही थी, कुछ थोड़ी सी उनकी बातें आपको दिखाते हैं। आइए। टाइम आउट के हवाले से जो एंजेलो मैथ्यूज का कहना था उसमें हम आपको दिखाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ झलकियां। आइए देखते हैं। जी शाहिद साहब, क्या कहेंगे? मैथ्यूज ने जो बात कही
وہ بھی ٹھیک ہے اور وہ ایویڈنس بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ہے اور وہ کافی سرکولیٹ بھی ہو رہا ہے کہ وہ ٹائم بھی پورا نہیں ہوا تھا. شاہد صاحب ہمارے ساتھ نہیں ہے, شعیب آپ کی طرف آتے ہیں. جی کیا کہیں گے؟ جب ویڈیو ایویڈنس ہے تو یقینی طور پہ اس پہ آئی سی سی کو بھی بیک فٹ پہ جانا پڑے گا. اور دیکھیں میچ کا نتیجہ تو نہیں بدل سکتا, میچ کا نتیجہ تو آ چکا ہے, بٹ یہ داغ جو ہے وہ بنگلہ دیش سے کبھی بھی نہیں دھلے گا. کل رات کی ہماری ٹرانسمیشن میں باسط بھائی نے جو ریفرنس دیا تھا کہ انڈر آرم بال کرا دی تھی آسٹریلیا نے, تو اسی طریقے سے وہ داغ بھی آج تک نہیں دھلا, یہ داغ بھی نہیں دھلے گا. اور یہ جو لفظ ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ انہوں نے سب چیزوں کو کنکلوڈ کر دیا ہے کہ ہم عزت کرتے تھے لیکن آج انہوں نے ساری عزت کھو دی. اور صرف سری لنکا کی آنکھوں میں نہیں, دنیا کرکٹ کی آنکھوں میں بنگلہ دیش اور شاکب کی میں نہیں سمجھتا کہ اب کوئی عزت رہی ہوگی. باسط بھائی جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے نا اس میں کہ انہوں نے ایک چیز دیکھیں, ایک کرکٹ کے جو یہ پلیئرز ہیں یہ سفیر ہوتے ہیں, اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو جو اینجلو کے ورڈز تھے نا کہ اگر یہ بنگلہ دیش کے علاوہ کوئی اور ٹیم ہوتی تو شاید ایسا نہ کرتی, تو یہ امیج کتنی خراب جا رہی ہے. دیکھو نجیب, اس نے ایک بات بولی کہ جتنے بھی پلیئرز ہیں نا وہ ایمبیسڈر ہیں اور سب چاہتے ہیں کہ کرکٹ کی عزت رہے, کرکٹ ڈاؤن نہ ہو. پرفارم کرنا ہونا نہ ہونا یہ تو علیحدہ بات ہے. جو آپ نے ایک ماضی والی بات بولی نا شعیب نے کہ ٹریول چیپل نے ایسی بال کرائی تھی, اب وہ رول ختم کر دیا, اب وہ الاؤ ہی نہیں ہے. تو مائٹ بھی ہو سکتا ہے کہ اس حرکت کے بعد یہ والا رول بھی ختم کرنا پڑے یا اس کا ڈیوریشن تھوڑا سا بڑھانا پڑے, کیونکہ 2 منٹ آپ ساؤتھ افریقہ جائیں نا, وہاں پہ لفٹ سے آنا پڑتا ہے. ڈفرینٹ گراؤنڈ کی ڈفرینٹ وہ ہے, کوئی جلدی ہے بار کوئی بار دیر یہ سے. بات بول رہے تھے کہ اکوپمنٹ فیلئر میں کوئی بغیر ہیلمٹ کے بھی تو نہیں جا سکتا تھا نا, کھیل سکتا تھا, وہ سیفٹی ایشو ہوتا. تھوڑا سا مجھے لگتا ہے یہ ٹائم بڑھانا پڑے گا, چاہے 2.5 منٹ کریں چاہے 3 منٹ. شاہد صاحب سے اس پہ رائے لیتے ہیں, وہ وہاں ہیں انڈیا میں اور اس پہ بڑی باتیں چل رہی ہوں گی تمام صحافیوں کے بیچ میں بھی. شاہد صاحب کیا ایک جنرل اوپینین ہے جو کل میتھیوز نے پریس کانفرنس پہ باتیں کہی ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں آئی سی سی اس کے اوپر یقیناً ریئیکٹ کرے گا اور میتھیوز کو کوئی فائن بھی ہو سکتا ہے, اس لیے کہ آپ اوپوننٹس کی اسٹریٹجی پر, اوپوننٹس کے بیہیویئر پر آپ کامنٹ نہیں کر سکتے. لیکن ظاہر ہے اس کا دل دکھا ہوا تھا. 135 سے اگر وہ آگے جاتا, اس کے 6000 رنز بھی ہونے, شاید وہ 100 کر دیتا, وکٹ اچھی تھی. تو میتھیوز کا غصہ رہا اور پھر پوری سری لنکن ٹیم اس کوشش میں لگی رہی کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے. فیلڈ پہ انہوں نے بدلہ لینے کی کوشش کی, اس کا شاکب کو فائدہ بھی ہوا اور سری لنکا میچ بھی بنگلہ دیش میچ بھی جیت گیا. تو اکارڈنگ ٹو دا رولز تو صحیح ہے, لیکن جس طرح باسط کہہ رہے ہیں کہ ٹائم بڑھانا پڑے گا, 3 منٹ کا ٹائم پہلے ہوتا تھا لیکن پھر اسے 2 منٹ تک کر دیا گیا, اس لیے کہ ٹائم ویسٹنگ ہوتی تھی. اور میتھیوز کے مطابق, سری لنکن جرنلسٹوں کے مطابق, اینڈریو ہولڈ اسٹاک جو 4تھ امپائر تھے, انہوں نے سری لنکن ٹیم مینجمنٹ سے یہ کہا کہ ہمارے جو اکوپمنٹ ہے اس سے غلطی ہو گئی. میتھیوز کو جب ٹائم آؤٹ دیا گیا اس وقت ان کے پاس اسٹل 5 سیکنڈ باقی تھے اور اسی لیے میتھیوز زیادہ غصے میں بھی آئے. بالکل صحیح ہے اور یہی ریزن ہے. کامران اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں بریکنگ آ گئی تھی, جو میچ کی بات آپ نے سوال کیا تھا مجھ سے. بنگلہ دیش نو ڈاؤٹ بڑا ہی اچھی کرکٹ کھیلا, لیٹ ہو گئے ہیں, ایسی ٹیم نہیں, میں بات کر رہا تھا کہ بڑی زبردست ٹیم ہے, لیکن اس بیہیویئر کی وجہ سے نا, یا ماضی میں جو کرتا رہا ثاقب, اس کی وجہ سے ٹیم کو بڑا نقصان ہوتا رہا. اور اس کی ریپوٹیشن دیکھ لیں, ایک اچھا آل راؤنڈر ہے, ورلڈ کلاس آل راؤنڈر میں بولوں گا, جس کے بڑے فالوور بھی ہیں, ینگ بچے بھی ہیں, بننا چاہتے ہیں ایسے. جب آپ ایسا آؤٹ لیتے ہیں نا, اور جیسے میتھیو نے بات کی ہے کہ اس کرکٹ کے امبیسیڈر ہے سارے کرکٹر, اس کی کیا نام ہے لیول ایک ایسا ہے, اسپرٹ آف دا کرکٹ, اس کو برقرار رکھنا بڑا ضروری ہے ایز اے پلیئر ہم لوگوں کو. تو میرے خیال سے اس کو ڈیمیج کیا گیا, تو ایسا کرنا نہیں چاہیے تھا. لیکن بنگلہ دیش یہ جیت ملی ہے ان کو, بنگلہ دیش کو اگر یہ آؤٹ نہ لیا ہوتا ٹائم آؤٹ کا, تو میرے خیال سے ان کو بڑا زبردست اپریشیٹ کیا جانا تھا, اس کی اپروچ کو, جیت کو, بیٹنگ کو, آل راؤنڈ پرفارمنس پہ ثاقب کو, وہ ساری چیزیں چھپ گئی, پیچھے رہ گئی. جی بالکل ایسا ہی ہے. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں اس میں جیسے شاہد بھائی نے بولا نا کہ فائن ہو سکتا ہے اینجلو میتھیوز کو, بالکل ہو سکتا ہے, لیکن میں اسٹل آئی ول بیک اینجلو میتھیوز. جس طریقے سے اس نے زبردست پریس کانفرنس کی, بالکل بڑے اچھے انداز میں اس نے کی ہے. آئی نو کہ اپوزیشن کی آپ نہیں کر سکتے, لیکن اس طرح کے ایونٹ پہ آئی تھنک اگر آپ نہ بولیں تو پھر بھی آئی تھنک کہ اگر یہ جب تک آپ بولیں گے نہیں نا, پھر یہ بات ایسی کرانا ضروری ہے. اگر یہ ٹائم نہیں ہوا تو ٹھیک ہے, آپ پوائنٹس تو نہیں آپ سری لنکا کو واپس دے سکتے, لیکن ایٹ لیسٹ جو بھی آفیشلز وہاں تھے, جیسے کرکٹرز کو فائن ہوتا ہے تو ہو جائے, لیکن جو امپائرز تھے
ان کا صرف یہ ان کی رپورٹ بنتی ہے. ایٹ دس ٹائم بھی ان کو بین, جیسے پلیئر کو ایک دو میچوں کا بین لگتا ہے ان کو بھی لگنا چاہیے. یار اتنے بڑے ایونٹ میں آپ اتنی بڑی مسٹیک کیسے کر سکتے ہیں؟ مارجنل اگر آپ نے دینا تو آپ بیٹسمین کو دیتے ہیں, اس میں بھی آپ کو اگر مارجنل دینا تھا تو بیٹسمین کو دینا چاہیے, اور اوپر سے ایک جینوئن ریزن تھی اس کے پاس. تو اگر امپائرز اس چیز کو ہینڈل نہیں کر سکے صحیح, اگر یہ پوری طریقے سے پروو ہوتا ہے, صحیح اگین اگر یہ پوری طریقے سے پروو ہوتا ہے تو آئی سی سی کو لا بنانا پڑے گا, امپائرز کے خلاف بھی بین لگانا پڑے گا. اس طرح تو پھر اتنے بڑے ایونٹ میں اب 2 پوائنٹ ان کے چلے گئے, وہ چیمپئنز ٹرافی نہیں کوالیفائی کرتے تو کس کا قصور ہے؟ یہ بس سوری کر دیں گے. That's true, that's true. دیکھیں یہ میرے خیال سے ماضی میں علیم بھائی کے ساتھ بھی ایسا ہوا, کوئی میچ لیٹ چلا گیا تھا تو بین کر دیا تھا. تو ایسے امپائروں کے متعلق بھی کرنا چاہیے, ایکشن لینا چاہیے, لیکن سب سے پہلے اس رول کو ٹائم ڈوریشن بڑھانی پڑے گی, جس کا نیکسٹ ٹائم ایسا کوئی کام نہ ہو. دیکھیں اس گیم کو نا جینٹل مین کی طرح لینا چاہیے اور ایسے ہی کھیلنا چاہیے, اور مثالیں ہمارے سامنے ہیں تو ہوتی رہی ہے, لیکن اس کو ٹھیک کرتے رہے ہیں. تو ایسے اب پھر آپ دیکھیں انجری بھی ہوتی ہے گراؤنڈ میں, ڈاکٹر آتا ہے, اگر وہ ٹائم پہ نہیں کرتا, ٹھیک نہیں ہوتا, تو کیا اس کو باہر کر دیتے ہیں, باہر بھیج دیتے ہیں. تو یہ بھی دیکھنا چاہیے نا آئی سی سی کو. 3 منٹ نہیں 3 منٹ ایسے ہی ہے نا, وہ دیتے ہیں ٹائم کے بعد وہ واپس بھیجتے ہیں, لیکن اس میں بھی آپ دیکھیں تو 15-20 سیکنڈ 30 سیکنڈ اوپر جاتے ہیں. ایون 2-3 منٹ اوپر جاتے رہے, لیکن 3 منٹ کا ٹائم. ایک اور اس میں بیسیکلی ٹائم اور پھر سچویشن کے حساب سے بھی اس کو ہینڈل کیا جائے نا. اس پہ پابندی اس لیے نہیں لگے گی جیسے شاہد بھائی بتا رہے ہیں نا, کہ شاید آئی سی سی فائن کرے. اس 4th امپائر نے خود بتا دیا کہ ٹیکنیکل مسٹیک ہو گئی ہے. آفیشیل نہیں بتایا نا, آفیشیل نہیں بتایا ہے. ہاں لیکن مطلب لیکن بات وہ نہیں ہے, فائن اگر ہوگا تو اس بات پہ ہوگا کہ آپ کسی اپوزیشن کو ریڈیکیول نہیں کر سکتے. شاہد صاحب یہی ہے نا بات؟ بالکل, کئی لوگوں کو اس پہ فائن بھی ہو چکا ہے ان کے فیصلوں کے اوپر, اپوزیشن کے فیصلوں کے اوپر. لیکن ایک چھوٹی سی غلطی جو اینڈریو فیڈل فرنینڈو جو سری لنکا کے جرنلسٹ نے بڑی اچھی بات لکھی. انہوں نے کہا اگر میتھیوز آتے کریز پر اپنا گارڈ لے لیتے اور پھر ایک دم سے اپنے ہیلمٹ کے اسٹریپ کو دیکھتے, تو اگر وہ گارڈ لے لیتے تو پھر ان کا ٹائم شروع ہو چکا ہوتا کہ وہ بال کھیلنے کے لیے تیار تھے. وہ ان سے غلطی ہو گئی کہ انہوں نے اس سے پہلے کریز پر آنے سے پہلے اسٹریپ صحیح کرنا شروع کر دیا. یا تو وہ امپائر کو بتاتے کہ میرا یہ اسٹریپ خراب ہو گیا ہے, یہ ٹوٹ گیا ہے, وہ ان سے ایک چھوٹی سی غلطی ہو گئی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس پورے سچویشن میں جو اینجلو میتھیوز کی ایک بات تھی نا, اٹ از کامن سینس. کامن سینس شوڈ پریویل, کہ جب میرا سٹریپ نہیں لگ رہا تو آپ کو پتا ہے کہ میرے ساتھ ایک پرابلم ہے, اس کی وجہ سے ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے, میں ڈیلیبریٹلی نہیں کر رہا. 2 پوائنٹس میں رکھنا چاہوں گا. ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ یہ جو ٹائم کی پہلے بات ہو رہی تھی بتانے, ٹائم نہ بڑھے. جو ٹائم اوپر لگتا ہے نا وہ امپائر کاؤنٹ کرے, 15 سیکنڈ 20 سیکنڈ 1 منٹ, وہ ان کے اوور ریٹ پہ جائے. کیونکہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب آپ بیٹنگ میں زیادہ ٹائم لیتے ہیں نا تو آپ کی بالنگ میں اوور ریٹ میں ڈالتے ہیں, ٹیسٹ میچز میں ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ویسٹ. دوسری بات جہاں تک رہے گی کہ آپ پھر آئے, میں دین سے نکل گیا. دیکھو نجیب, اس میں میرا خیال ہے کہ اگر آئی سی سی فائن کرے گا نا اس پریس کانفرنس پہ, تو آئی سی سی کا بھی وہی حال ہوگا جو اس کا ہوا, ثاقب کا ہوا ہے. بنتا نہیں ہے, مطلب اپنے آپ کو مشہور, میں بدنام جملہ نہیں بولنا چاہ رہا, مشہور کرے گا کہ آئی سی سی کا بیڈ ڈیسیجن, یہ جاتی ہوگی کرکٹ کے ساتھ. کیا مائک کسی کا نہیں ہے؟ کیا کسی کا مائک نہیں, وہ تھوڑا زیادہ پین کی آواز جو ہے وہ ڈسٹورشن ہو رہی ہے. دروازے کی نوک کی آواز نہیں آتی تو پین کی آواز. اچھا, اس میچ پہ کیونکہ بات ہو رہی ہے تو میچ کا میجیکل مومنٹ بھی وہ تھا جب میتھیوز نے شاکب کی وکٹ لی, اور وہ جس طرح سے ان کا ریاکشن تھا. تو آئیے بڑھتے ہیں سنسلک میجیکل مومنٹ کی طرف, آئیں گے اور ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ہاں ناظرین, افغانستان اور آسٹریلیا ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں, تو آئیے آپ کو دکھاتے ہیں فوڈ پینڈا ہیڈ ٹو ہیڈ. جی تو یہ ہے سچویشن. باسط بھائی کیسا دیکھ رہے ہیں آج کا میچ؟ ٹاس بڑا امپورٹنٹ جیتا ہے افغانستان. پہلے میں ایک بات کہہ دوں, 10 سیکنڈ بچ گئے, لیٹ ہوتے نا ٹائم آؤٹ ہو گیا. یہ ٹائم آؤٹ تو ہو گیا تھا, میں وہ تو اپنا فوڈ پانڈا کا شکریہ. باسط بھائی کیا کہیں گے؟ یار 280 رن
बनाते हैं तो फिर माइट भी जीत सकते हैं ये लोग। हालांकि कल मैंने बोल दिया अफगानिस्तान, मुझे बाद में अपना जुमला याद आया, तो क्या मैं अभी चेंज कर सकता हूँ? आप अभी चेंज कर दें। आप, मैं तो कहता हूँ पिच के हिसाब से आप यहाँ चौका लग गया, ध्यान से चौका लग गया। अभी आप क्या कह रहे हैं? ऑस्ट्रेलिया इन्होंने रात को बदल लिया, बदल लिया। सॉरी, इन्होंने बोला मेरी अब ऑस्ट्रेलिया तो आपकी अफगानिस्तान हो गई। आप भी चेंज कर रहे हैं? नहीं, मैं क्यों चेंज करूंगा? पिच के हिसाब से तो मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ। मैं एक दफा पहले आप अपना बताए ना, येलो। नहीं, मैं तो येलो, आपने देखा ना ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि मुझे मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी कहा है, मुझे ऐसी फीलिंग है कि ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप में छोटी टीमों से नहीं हारता। क्या? चलो मैं अफगानिस्तान ले लेता हूँ। हाँ, अफगानिस्तान, चले ठीक है। तो ये हो गई सबकी प्रेडिक्शन। और नहीं, ऑस्ट्रेलिया मैंने बोल दिया ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया की वजह बताइए मिस्टर दरवाजे से। पहले ऑस्ट्रेलिया की वजह बताइए। मुझे ऐसा लगता है कि ऑस्ट्रेलिया के पास भी अच्छे स्पिनर हैं। जाम्पा और मैक्सवेल वापस आ गए हैं, मार्श उनके पास वापस आ गए हैं। तो उनकी टीम जो है, मैं वैसे कह रहा हूँ कि फर्क पड़ जाएगा कि उनकी टीम आ गई है, तो उससे जो है मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया बहुत मजबूत टीम है। अफगानिस्तान ने बेशक पाकिस्तान को हराया, इंग्लैंड को हराया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को नहीं हरा सकती। ठीक है, कामरान, इम्पोर्टेंस बताइए इस गेम की, क्यों आपको लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया है? देखिए, ऑस्ट्रेलिया के पास ऐसी ही टीम है, वो हमेशा आईसीसी में बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म करता है। जैसे आपने बताया, शुरू में छोटी टीमों को तो अपने करीब नहीं लगने देते, बड़ी प्रोफेशनल टीम है। और इनके पास आज के मैच में मैक्सवेल भी वापस आ गया, फिट था और फिट हो गया, लास्ट मैच खेल नहीं सका इंजरी की वजह से, लेकिन एक बैलेंस साइड है, बैटिंग भी फॉर्म में आई हुई है। फिर ट्रेविस हेड की आने की वजह से ना एक बैटिंग बड़ी स्ट्रांग हो गई, जो अर्ली मैचेस में वो ऐसा परफॉर्म नहीं कर रहे थे बैटिंग में, तो ये एक एज मिला है उनको। डेविड वार्नर के 428 रन हैं और एडम जैम्पा की 19 विकेटें हैं, तो ये की प्लेयर्स हो सकते हैं इस मैच के लिए, क्या कहेंगे? नहीं, बिल्कुल, आई थिंक ऑस्ट्रेलिया की टीम अब काफी हद तक फॉर्म में आ चुकी है। फारूक की टीम से बाहर हुए हैं, जबकि मिच मार्श जो कि अपनी पर्सनल कमिटमेंट की वजह से कुछ दिन के लिए वापस ऑस्ट्रेलिया गए थे, ही इज बैक। और जैसे कि अजहर ने राइटली पॉइंट आउट किया कि ग्लेन मैक्सवेल गोल्फ कार्ट से गिर गए थे और उनको थोड़ा ख्याल रखने के लिए टीम से बाहर किया गया था, वो वापस आ गए हैं। और कैमरन ग्रीन और स्टीव स्मिथ टीम का हिस्सा नहीं है इस मैच में, क्या कहेंगे? देखिए, अभी ट्रेविस हेड के आने के बाद इन्हें ना एक बहुत बड़ा फेवर क्या मतलब एडवांटेज ये हुआ कि वो साथ में ऑफ ब्रेक बॉलर भी है, जो टेस्ट मैच में भी बॉलिंग करता है। ये नहीं कि T20 या वनडे के वाइट बॉल का, रेड बॉल का भी बॉलर है। इनकी बॉलिंग स्ट्रेंथ जो है ना, स्पिन डिपार्टमेंट बढ़ गया, जैसे जंपा हो गया, ट्रेविस हेड और मैक्सवेल, जैसे कामी ने बताया, दोबारा फिट हो गया है, तो स्पिन डिपार्टमेंट अच्छा हुआ। लेकिन उनका स्पिन डिपार्टमेंट, चारों स्पिनर बहुत अच्छे, उनका स्पिन डिपार्टमेंट ज़्यादा अच्छा है। बट यही जो कमी एक महसूस होती थी अजहर के, पहले भी इनके स्पिनर्स अच्छे थे, बट अब इनके बैटर्स बड़ा काम कर रहे हैं। 5 बैटर्स ऐसे हैं जो 200 या 200 से ज़्यादा इस वर्ल्ड कप में बना चुके हैं। नहीं, इसके स्पेशली टॉप 3 जो गुरबाज हैं, इब्राहिम हैं और रहमत शाह, जो उन्हें टेक्निकली बहुत अच्छे हैं, पेस को अच्छा खेल रहे हैं। पहले इनको होता था तरह से पेस ज़्यादा होती थी तो वो सरवाइव कर भी लेते थे, उस तरह रन नहीं बना पाते थे। लेकिन आज भी हम देख रहे हैं जिस तरीके से वो स्टार्क को और हेजलवुड को खेल रहे हैं। मे बी बम्बई में जितने मैचेस हुए हैं, फास्ट बॉलर स्पिनर अंडर लाइट मुश्किल करते हैं, तो मुश्किल होगी ऑस्ट्रेलिया के लिए। इतना कुछ अचीव कर लिया है वैसे अफगानिस्तान ने इस वर्ल्ड कप में, अगर वो यहाँ जीतते हैं और आगे के लिए अपना रास्ता हमवार करते हैं तो बहुत बड़ी बात है। इट्स लाइक अ फेरी टेल। लेकिन 2 टीमें इस इवेंट में ना, मैं समझता हूँ कि जब वो वापस अपने वतन लौटेंगी तो उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलेगी। एक नीदरलैंड कि उन्होंने एक बड़ी टीम को हराया, और उसके बाद अफगानिस्तान ने मेरे नज़दीक तो अपना वर्ल्ड कप जीत चुके हैं। जिस तरीके से उन्होंने 3 एक करंट चैंपियन और 2 फॉर्मर चैंपियन को हराया, तो वो अपना वर्ल्ड कप जीत चुके हैं। बिल्कुल सही। आज का मैच वो जीतेंगे तो बहुत अच्छी बात है, हारेंगे भी तो मेरे ख्याल से उनको कोई रिग्रेट नहीं होगा कि हम कुछ कर नहीं पाए, बहुत कुछ कर चुके हैं। ठीक है नाज़रीन, आपको बताएं अफगानिस्तान का स्कोर 5 ओवर का खेल मुकम्मल हो चुका है, सब पर कोई खिलाड़ी आउट नहीं है। फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन में बस इतना ही। आपसे 5 बजे मुलाकात होगी। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत। अल्लाह हाफिज।